بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، سب دوستوں کو ہمارے چینل پر نور میں خوش آمدید۔ جو نئے لوگ چینل پر موجود ہیں وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل کے بٹن کو لازمی پریس کریں۔ تو دوستو، آج کی ہماری ویڈیو ہے جے نام کے لوگوں کے بارے میں، جن کے نام جے سے شروع ہوتے ہیں، انگلش میں جے لیٹر سے، اور جو کہ ان کی شخصیت کے بارے میں ہم آپ کو بتائیں۔ اسٹار کے بارے میں بتائیں گے دوستو، تو ان کے ساتھ ہے نام این جے اور این کی جوڑی کے بارے میں آپ کو مکمل تفصیل سے ویڈیو کو بتائیں گے۔ دوستو، ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں۔ دوستو، سب سے پہلے ہم آپ کو شخصیت کے بارے میں بتائیں کہ ایسے افراد اپنی شخصیت میں سخت مزاجی رکھتے ہیں۔ اگر آپ ان کے ساتھ تعلقات قائم کرنا چاہتے ہوں، تو ان کے ساتھ رہنا چاہتے ہوں، تو پہلے ان کے مزاج کو سمجھ لیں، پھر ان کے ساتھ چلیں۔ یہ لوگ بہت ہی الجھن اور پریشانی سے بچ جائیں گے۔ اس طرح دوسرے لوگ جو کہ ایسے افراد مکمل تعاون حاصل کر سکتے ہیں، ان کی دوستی سے مفاد حاصل کر سکتے ہیں، لیکن ان لوگوں کے لیے جو افراد ہم آنگی ضرور ہونی چاہیے، یعنی کہ ان کی باتوں سے انکار نہ کرنا چاہیے، بلکہ ان کی باتوں اور احکامات کو تسلیم کرنا پڑے گا۔ ایسے افراد کی شخصیت میں لوگ بے پناہ خوشی محسوس کرتے ہیں۔ یہ کشش انہیں اس لیے متوجہ کرتی ہے کہ یہ لوگ بہت محنتی، جفا کش اور مشقت پسند لوگ ہوتے ہیں۔ ایسے افراد کہ اتنا وقت نہیں ہوتا کہ کسی کی طرف توجہ دے سکیں، البتہ ان کی خواہش ہوتی ہے کہ ان کا آئیڈیل مل جائے، تو آخرکار وہ اپنا آئیڈیل مل ہی جاتا ہے، اور ایک دوسرے میں بے پناہ کشش محسوس کرتے ہیں۔ جب دونوں جانب کشش پیدا ہوتی ہے، تو ایک دوسرے کے ساتھ بے حد قریب آ جاتے ہیں، اور ایک دوسرے کو اچھی طرح سمجھنے کے بعد شادی کر لیتے ہیں۔ پھر ان کی شادی ناکام نہیں ہوتی، بلکہ ان کی زندگی خوشحال اور خوشگوار ہوتی چلی جاتی ہے۔ ناظرین، جے نام سے جڑے لوگوں کا سیارہ زحل ہے۔ ان کا نگینہ فیروزہ، زمرد، الماس، موتی اور یاقوت ہے۔ ان کے لیے بیسٹ کلر ارغوانی، بنفشی، سبز، جامنی اور زرد ہے۔ ان کے لیے جو پھول ہے وہ کارنش کا پھول بہت بیسٹ ہے۔ دن ان کے لیے ہفتے کا، اور فگر ان کے لیے 8 ہے۔ دوستو، اچھے دوستوں میں، اچھے برجوں میں جو شامل ہیں، سور اور سنبھلا ان کے لیے اچھے دوست ہو سکتے ہیں، اور یہ ان پر بھروسہ بھی کر سکتے ہیں، تبھی وہ بھروسے سے قابل ثابت ہوگا جب ان پر ادنا اعتماد کیا جائے گا۔ تو دوستو، اگر آپ کو کوئی اس طرح کا مسئلہ پیش ہے، تو آپ ان کے لیے وظیفہ بھی پڑھ سکتے ہیں، ہمیں کمنٹس باکس میں لکھ سکتے ہیں، ہم اس کے لیے بھی ویڈیو جاری کریں گے آپ کے لیے۔ تو دوستو، آگے ہماری ویڈیو ہے ان کے جے اور این نام کے بارے میں۔ دوستو، تو این نام کے بارے میں ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ ایسے افراد کا جو سیارہ ہے وہ پلاٹو ہے۔ ان کے لیے نگینہ ہے خراج، ہیرا، موتی اور عقرب ہے۔ ان کے لیے اچھا کلرز ہے سرخ، سبز، نیلا اور نابی ہے، اور پھول ان کے لیے گل داؤدی کا بیسٹ ہے، اور دن ان کے لیے منگل کا، اور فگر ان کے لیے 9۔ اچھے دوست میں سرطان روت ان میں شامل ہیں، ان سے یہ یعنی کہ تعلقات بڑھا سکتے ہیں۔ ایسے افراد کو بے وفا کا نام کہنا ایک الزام کے مترادف ہے، وہ وفا نہیں ہوتے بلکہ دل و جان سے لوگوں کی خدمت کرنا اپنا فرض سمجھتے ہیں۔ البتہ یہ بات ضروری ہے کہ یہ لوگ وفا اور رفاقت کی نمائش کو پسند نہیں کرتے، اس لیے اس قسم کے جذبات کا اظہار بڑی محتاط انداز میں کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ایسے لوگ بے وفا کہہ دیا جاتا ہے، بلکہ جن یہ لوگ کے قسم نہیں ہوتے، ان کے انداز سلجھائے ہوتے ہیں۔ ان لوگوں میں تغیر پسندی ہوتی ہے، یہ لوگ تبدیلی کو بہتر خیال رکھتے ہیں۔ تو جلد بازی کی ایسے افراد میں بھی عادت ہوتی ہے، وہ دوسروں سے آگے بڑھنے کے لیے پسند کرتے ہیں، اور دیر کر دینا انہیں ذرا بھی پسند نہیں ہوتا۔ یہ وجہ ہے کہ بعض اوقات جلد بازی کر کے بنا بنایا کام بھی بگاڑ لیتے ہیں۔ یہ صبر سے قسم کے لوگ ہوتے ہیں، یعنی ان میں صبر نہیں ہوتے ہیں، یہ وہ چاہتے ہیں کہ کام جلدی ہو۔ اگر انہیں کسی قسم کے نقصانات کا احتمال ہو، تو فوراً موقع سے ہٹ جاتے ہیں۔ ایسے افراد محبت کے میدان میں بڑا وسیع ہوتا ہے، جب یہ لوگ نہ سمجھتے ہیں تو اس قسم کے میدان میں بھی قدم رکھ لیتے ہیں، اور جلد ہی محبت کا ثمر حاصل کرتے ہیں۔ پھر وہ اپنی من پسند عورت سے شادی کر لیتے ہیں، اور جنسی معاملات میں بھی لطف اندوزی حاصل کرتے ہیں۔ ایسے جو لوگ ہیں اصولوں کی سختی سے پابند ہوتے ہیں، اور بے اصولی کے خلاف جہاد بھی کرتے ہیں۔ تو یہ لوگ ایک سنجیدہ زندگی معاملات صبر کرتے ہیں، اور بے معنی زندگی انہیں ذرا بھی پسند نہیں ہوتی۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو تھی ہماری جے اور این نام کے لوگوں کے بارے میں۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ دوستو، تو ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور جو چینل پر نئے دوست ہیں وہ چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ انشاءاللہ ایک نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ دیکھتے ہیں پورنو چینل۔